هذه الأشياء أبدا ولا له فائدة من هذه الأشياء كلها. لكن على نعمة الإسلام، نعمة الدعوة إلى الله عز وجل، نعمة قيامنا بجهد الدين، هذه نعمة عظيمة منفعتها إلى ما بعد الموت. پھر بزرگ وہ دنیا ختم ہو جائے گی لیکن دین پر چلنے کا نفع ختم نہیں ہوگا. على الدنيا تنتهي لكن النفع من جهد الدين ما ينتهي ابدا. اللہ رب العزت کے یہاں نیکی کی پرورش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے اجر و ثواب کو بڑھاتا چلا جاتا ہے. على الحسنه تضاعف تضاعف تضاعف. دین پر چلنے کا نفع، دین کی محنت کا نفع کیا ہے؟ نفع کو اللہ رب العزت دنیا میں ظاہر فرما دے گا کہ بیلجیم والوں تم نے سردی کے موسم میں، سردی کے زمانے میں اپنا گھر چھوڑا، بیوی چھوڑی، بچے چھوڑے، دکان کاروبار چھوڑا اور ہمارے دین کی فکر کو لے کر ہمارے دربار میں تم جمع ہوئے اسلامک سینٹر میں. اس سینٹر میں بیٹھنے کا، اس میں فکر کرنے کا، اس میں جڑنے کا، یہ بدلا یہ بدلا یہ بدلا، جب اللہ دینے پر نوازنے پر آئے گا تو یہ بیلجیم والا اس کی تمنا کرے گا، اے اللہ پوری زندگی اسلامک سینٹر کی محنت میں میری لگ جاتی، گزر جاتی، میرے اللہ میری تو یہ آخرت کی بڑی زبردست گہری کمائی بنتی. قال من اللہ سبحانہ وتعالی یکشف الانسان فائدہ جہد الدین ونعمت الدین. قال فائدہ ما يتحصر ابدا، ما يستطيع الانسان يتخيل الفوائد حقتها. قال احبابي في الله، في هذه البيئه، بيئه البروده، الجو بارد جدا، وانتم تركتم زوجاتكم وتركتم اهاليكم وتركتم اشغالكم وجئتم واجتمعتم في هذا المركز المبارك اجتمعتم من اجل ايش؟ من اجل فكر الدين. قال والله سبحانه وتعالى يكشف ما لهذا من اجور يتمنى الانسان وقتها ان كل حياته قضاها في خدمه الدين. میرے بزرگوں، بیلجیم والوں ایک بات سمجھ لو، اللہ دنیا تو ہر کس کو ناقص کو دیتا ہے، اچھا مکان، اچھے کپڑے، اچھی گاڑی، وی آئی پی ٹریٹمنٹ، یہ تو اللہ سب کو دیتا ہے، نمازی کو کیا اور بے نمازی کو کیا، اپنے نیک متی فرما بردار بندوں کو کیا اور بھٹکے ہوئے نافرمانوں کو کیا، اللہ دنیا سب کو دیتا ہے، چور چکے کو، پاپی کو، زانی کو، شرابی کو، یہاں تک کہ دہریا، اس کو کہتے ہیں دہریا، ناستک، یعنی وہ اللہ کا بندہ جو اللہ کے وجود کا انکار کہتا ہے، وہ کہتا ہے دنیا میں گاڈ، لفظ اللہ، خدا، بھگوان کچھ نہیں ہے، یہ جو جتنا نظام کائنات ہے یہ ایٹومیٹک چل رہا ہے، اس کا کوئی چلانے والا نہیں ہے، اتنا بڑا پاپی ہے وہ، اتنا بڑا گھوڑے گار ہے، لیکن فارم ہاؤس اس کے پاس، بی ایم ڈبلیو مرچوڑی اس کے پاس، بینک بیلنس اس کے پاس، پراپرٹی اس کے پاس، وجہ کیا ہے اس کی؟ یہ تو خدا کا نافرمان ہے. الله سبحانه وتعالى يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، اي واحد، فهمت كيف؟ احبابي في الله انتم شغيدون، احبابي في الله، الذي يعصي الله عز وجل الله يعطيه الدنيا، الذي يطيع الله عز وجل الله سبحانه وتعالى يعطيه الدنيا، الذي غارق في المنكرات الله سبحانه وتعالى يعطيه الدنيا، بل الملحد، الملحد الذي ما يقر ويعتقد ان هذه الاشياء كلها في نفسها تتحرك، قال هذا ايضا كذلك يعطيه الدنيا. تلاقي عنده سيارة فخمة، بيوت عنده، أرصدة في بنوكي، ليش؟ قال إن الدنيا ما تسوى شيء عند الله سبحانه وتعالى، فيعطيها لكل الناس. اس لیے کہ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اللہ رب العزت کی نگاہ میں دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ دنیا بے وزن اور بے حیثیت اور بے قیمت ہے. حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر اس دنیا کی ویلیو، اس کی قیمت اللہ کی نگاہ میں کتنی مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی نا، تو اللہ آج کے زمانے کے یہ بے دین کو، بے نمازی کو، جو مسجد کے قریب ہو کر بھی اذان سن کر مسجد میں نہیں آتا، ایسے بے نمازی کو اور پاپی کو اور شرابی کبابی کو اور نافرمان کو ایک قطرہ بھی پانی کا نہ دیتا، جبکہ اللہ کی نعمت ہے پانی، عام چیز ہے، معمولی نعمت ہے، لیکن بیلجیم والوں کی بات سمجھ لو، وہ اللہ اپنے اس نافرمان بندے پر پانی کے قطرے، پانی کی تھیم، پانی کی بوندے تک حرام کر دیتا، لیکن ہے ہی نہیں کوئی حیثیت اللہ کی نگاہ میں دنیا کی، اس لیے اللہ سب کو دیتا ہے، تم اس کی عبادت کرو یا اس کی نافرمانی کرو، اس کے دین کا کام کرو یا انشاءاللہ ماشاءاللہ مارچ میں جاؤں گا، اپریل میں جاؤں گا، جولائی میں جاؤں گا، تم جاؤ کہ نہ جاؤ، دنیا بے حیثیت ہے، اللہ تعالیٰ وہ ہر کس کو ناقص کو دیتا ہے، ہر ایک کو دیتا ہے، لیکن بیلجیم والو ایک بار تو اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھا لو، ذہن نشین کر لو، اپنا برین واش کر لو،
دنیا تو ہر اینی پرسن کو مل جاتی ہے لیکن اللہ اپنا دین ہر ایرے گہرے نتو خیرے کو نہیں دیتا, اللہ ہر کس کو ناقص کو اپنا دین نہیں دیتا. اور اس سے آگے کی عجیب بات سنو گے, جس طرح سے اللہ ہر کس کو ناقص کو اپنا دین نہیں دیتا, ایسے اللہ ہر اینی پرسن سے ہر اپنے بندے سے اپنے دین کا کام بھی نہیں لیتا. عجیب بات ہے, یہ بیلجیم میں بھرا ہوا ہے, پھر آگے اٹلی ہے, ڈینمارک ہے, فرانس ہے, جرمنی ہے, اس کے بازو میں یوکے ہے, ارے دنیا بھری ہوئی ہے. ایک سے ایک صلاحیت مند ملیں گے آپ, کیپیسٹی والے, علم والے, ہنر والے, استعداد والے, صلاحیت والے, مال والے, بولنے والے, کوئی کمی نہیں ہے دنیا میں, ایک سے ایک چودھری بھرے ہوئے. لیکن یہ دین اور دین کی محنت, یہ دعوت اور دعوت کی محنت, یہ اللہ رب العزت کی وہ سلیکٹڈ چنندہ نعمت ہے جو نہ ہی اللہ ہر ایک کو دیتا ہے نہ ہر ایک سے اپنا کام لیتا ہے. احبار باللہ کما لا یخفى علیکم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بین فی الحدیث ان هذه الدنيا ما تسوى عند الله جناح حمر. هذه الدنيا بما فيها من اشياء وآمن من زخارف وكذا ما تسوى عند الله جناح حمر, ولو كانت تسوى عند الله جناح حمر ما يسقى الكافر من جناح حمر. الماء هذا الماء جرعة الماء ما يشكي, فكيف بالذي يعصيه, فكيف بالذي يسمع نداء الله عز وجل ثم لا يجيبه. قال لا, هذه الدنيا ما تسوى عنده شيء, ولذلك يعطيها لكل الناس, يعطيها للبر, يعطيها للفاجر, يعطيها للمسلم, يعطيها للملحد, يعطيها لكل الناس. هذا لازم نضع الله ونصب عيوننا ان الدنيا هذه ما تسوى شيء عند الله, ولذلك يعطيها لكل من شاء. المشايخ الكرام في شيء مهم جدا لازم نعرف احبابي في الله, ان الدين ما يعطيه الله عز وجل لنا من كبر, ان جهد الدين الله سبحانه وتعالى ما يعطيه الا الذي يقيه. قال في ناس كثيرين احبابي في الله اكثر مننا مشايخ الله مشايخ الكرام قوة وأكثر مننا صلاحية وعندهم أشياء وعندهم هذا سواء كان في بلادكم أو البلاد المجاورة أو الدول المجاورة أمامكم مليئة بالناس, العالم كله مليء, ولكن مشايخ الكرام الله سبحانه وتعالى اختاركم بجهد الدين. قال هذا شيء عظيم, ها جاءكم كلكم عشان ايش؟ تتفكروا كيف الدين يأتي في حياتكم. قال هذا باب الله ما يعطي لأي واحد. قال ولا الدنيا مليانه. قال لا, الله يعطي الدين لمن يحب جل جلاله, يعطي جهد الدين لمن يريد الله سبحانه وتعالى ويحرمه من غيره. قال نحمد الله عز وجل ونشكر الله عز وجل على هذه النعمه العظيمه ان الله سبحانه وتعالى نعمنا وجلسنا لفتن الدين. میرے بزرگو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب اللہ اپنے کسی بندے کو نوازنا چاہتا ہے اپنے مخصوص سیپریٹ خزانوں سے, اللہ جب کسی کو کچھ دینا چاہتا ہے, یا یہ سمجھ لے کہ جب اللہ اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو پھر وہ اللہ اس کو اس کے بوریے بسترے اٹھواتا ہے, وہ اللہ اس کو گھر سے بے گھر کرتا ہے, وہ اللہ اس کو در در کی ٹھوکرے کھلواتا ہے. کیا مطلب؟ وہ اللہ اس سے اپنے دین کا کام لیتا ہے. اور یہ ہماری آپ کی بات نہیں ہے, تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے, حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللہ رب العزت اپنے جس بندے کے ساتھ خیر کا اور بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے, پھر وہ اللہ اس کو دین کا شعور, دین کی فراست اور دین کا فہم مرمت فرماتے, وہ اللہ اس کی جان مال کو اپنے دین کے لیے قبول فرماتا ہے. اس لیے شروع میں عرض کیا نا, یہ وہ نعمت ہے اللہ کی کہ دنیا میں اس کا کوئی بدل نہیں ہے. مشایخ الکرام احبابی فی اللہ, دین اللہ عز و جل احبابی فی اللہ غالی وما يعطي لأي أحد جل جلاله, غالي دين الله عز وجل. فكر الدين أغلى, فكر الدين أغلى من شكل الكرام. الله سبحانه وتعالى الذي يحبه ويريد أن يقربه ويريد أن يفتح عليه من فضله ومنه وكرمه, هذا يجعله من شكل الكرام يترك أهله ويترك أشياءه لأجل دين الله سبحانه وتعالى, يجعله يجوع من اجل دين الله سبحانه وتعالى, يجعله يضحي ويترك من اجل دين الله سبحانه وتعالى, يفارق الاوطان, يفارق الاحبه, يفارق كل الناس من اجل ايش؟ من اجل دين الله عز وجل, يطرق الابواب باب باب, الذي يسلم عليه والذي ما يسلم عليه, هذا يجعله ايش؟ انه يحبه الله عز وجل. هذا ليس كلامي, هذا كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم,
مصطفى صلى الله عليه وسلم بين الحديث قال من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين الذي الله سبحانه وتعالى يريد به خير قال يشرح صدره لهذه الدعوه الذي يريد الله سبحانه به خير الله سبحانه وتعالى يشرح صدره لهذه الدعوه المباركه يجعله ماله ووقته كله في سبيل الله سبحانه الله کا ایک ضابطہ بندے کو نوازنے کا بندے کی طلب ہے جب نعمت کی قدر ہوگی تو اللہ نعمت دے گا لئن شکرتم لازیدنکم تم قدر دانی کرو ہم اپنی نعمت کو بڑھائیں گے نعمت کا بڑھنا کیا ہے شکروں پر نعمت بڑھتی ہے کیا مطلب نعمت کے بڑھنے کا میرے بزرگوں بھائیو دوستو اگر اس کام کی قدر ہوگی اللہ کی نعمت کی قدر دانی ہوگی اور پھر قدر دانی کا نتیجہ یہ نکلے گا اس قدر دانی پر جس دن بھی میرا اور تمہارا جنازہ اٹھے گا وہ ایمان کی حالت میں اٹھے گا قال الشيخ الكرام الله سبحانه وتعالى الشيخ الكرام بالشكر يزيد النعم بالشكر يزيد النعم ايش معنى الشكر بالشيخ الكرام قال تعرف قدر النعم التي انت فيها تعرف قدر النعم التي فيها اذا انت تشكر الله عز وجل الله يزيدك من خير قال ايش هي هذه الزياده قال الشيخ الكرام اكبر زياده انك انت عندما ياتي الموت انت تقول لا اله الا الله محمد رسول الله يجعل موتك مشايخ الكرام ها احبابي في الله سبب ها في احياء الدين في الناس اور اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اگر ہم نے اس نعمت کی ناقدری کی وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ اللہ کہہ رہا ہے بیلجیم والو ہم دینے والے چھیننا بھی اچھی طرح جانتے ہیں جس اللہ نے آنکھ میں بینائی رکھی ہے دیکھنے کی طاقت رکھی ہے وہ اللہ اس طاقت کو چھین کر اندھا بنانا بھی جانتا ہے آج دین کے کام میں رکاوٹ مال بنتا ہے دنیا بنتی ہے چیزیں بنتی ہے اللہ کی قسم وہ اللہ اللہ ہے وہ دینے والا چھیننا بھی اچھی طرح جانتا ہے رات کو سوئے تھے ایک ملک والے لکھوں پتی تھے صبح اٹھے تو ٹکڑوں کے محتاج ہوئے جماعت ان کے ملک میں جائے نا آئی ایم ویری بزی آئی ایم مائی فیملی میٹر مائی بزنس پرابلم ہاتھ رکھنے نہیں دیتے تھے ان کے شاپنگ پلازا میں جاؤ ان کے بزنس سینٹر میں جاؤ تو کہتے تھے میرے پاس ٹائم نہیں آئی ایم ویری بزی آئی ایم ویری بزی ہاتھ نہیں رکھتے دیتے تھے اور پھر جماعت جائے ان سے بات کرے نا میں ملکوں کا نام نہیں بتاؤں جماعت ان سے بات کرے نا تو ان سے الٹے پلٹے سوال کرے فرض ہے تبلیغ واجب ہے کمپلسری ہے ضروری ہے قرآن میں چلا چار میں لکھا ہوا اس قسم کی باتیں کرے دیکھو میرے حضور کو ہمارے پاس ساری باتوں کے جواب ہیں لیکن کیا کرے ہمارے بڑوں نے ہم کو جواب دینے کے لیے منع کیا ہمارے علاقے میں بزرگ تھے حضرت مولانا یونس رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے تھے اگر کسی کو کتے نے کاٹا تو وہ کتے کو کاٹتا ہے کہ اس نے مجھے کاٹا میں اس کو کاٹوں گا ہمارا جواب نہیں ہے ہمارے یہاں کام ہے اب وہ جماعت سے الٹے پلٹے سوالات کرے جماعت اپنا خاموشی سے نکل جائے جاؤ جاؤ ہم کو سب سمجھتا ہے ہم کو مت سکھاؤ تمہاری جتنی زندگی نہیں ہے اتنے کہتے تھے ہمارے ایکسپیرینس سے کہتے تھے یہ بال ہم نے دھوپ میں صفر نہیں کیے ہم نے بڑے دھوپکالے دیکھے اس قسم کی باتیں کرے جماعت سے اب ہر چیز کا ایک نشہ ہے شاپنگ پلازا کا نفع شاپنگ سینٹر کا نشہ مال کا نشہ عہدے کا نشہ رنگیٹ پاؤنڈ ڈالر اور تمہارے یورو کا نشہ یہ سب نشے ہیں اور یاد رکھنا بزرگو اللہ اللہ ہے اس نے اچھے اچھوں کے نشے اتارے اور وہ اللہ اچھے اچھوں کے نشے اتارنا جانتا ہے یہ بہت ہائی فائی قوم تھی قوم آد قوم شعیب قوم سمود قوم لوط یہ فرعون یہ کامان سب وی آئی پی لوگ تھے یہ سب پی آئی پی قومی تھی ایسے نشے اتارا اللہ نے کہ نام و نشان بھی باقی نہیں چھوڑا ان کا اب ان کے پاس جائے تو نکھرے کرے بات نہیں سنے وہ اللہ اللہ ہے یہ حال بنا راتوں رات حکومت کا تختہ پلٹا اس ملک کا اور صرف حکومت نہیں بدلی انہوں نے اپنی کرنسی بھی بدل دی انہوں نے اپنی کرنسی بھی بدل دی ہمارے ہندوستان میں بھی کرنسی بدلی تھی ہر حال کے 500 کے نوٹ بند ہو گئے تھے تو جب اس نے بند کیا نا تو اس نے موقع دیا جس کے پاس پرانے نوٹ ہے وہ ہمارے پاس لے کر آؤ ہم نئے نوٹ دیں گے لیکن وہاں اس قسم کا کوئی موقع نہیں تھا اور اگر کوئی اپنا مال شو کرتا نا اس کے سامنے کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا سوائے اس راستے کے اس کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں آتی اور جیلوں میں جاتا طلاقوں کے پیچھے تو جو رات کو سوئے تھے نا لکھوں پتی تھے صبح ہوئے تھے تو ٹکڑوں کے محتاج تھے چائے پینے کے لیے جو ان کے پاس پیسے نہیں تھے حکومت نے کہا 24 گھنٹے میں ہمارا ملک خالی کرو ننگے بھوکے نکلے سب چھوڑ چھاڑ کر وہ اللہ اللہ ہے اس لیے آدمی جب بھی اللہ کے دین کا تقاضا آ جائے تو اپنی دنیا کو دین پر بے قیمت کر دے کیونکہ دینے والا چھیننا بھی اچھی طرح ہے ہمیشہ کرام
كما الله جل جلاله المعطي جل جلاله الله سبحانه وتعالى أيضا كذلك عنده القدرة الكاملة جل جلاله في ظرف في لمحة بصر يشيل هذا النعم. كم من أقوام مشايخ الكرام أعطاهم النعم الله عز وجل في لحظة شال هذه النعم. قال مشايخ الكرام أنتم تشوفوا بنفسكم واحد رجل مشايخ الكرام عنده عين يبصر بها، الثاني مين شال نور البصر هذا منه؟ الله جل جلاله. فالله جلاله قدرته فوق كل قدرة، قال فوق قدرة الله عز وجل فوق كل قدرة، ولكن يريد من المخلوق هذا أن يتوجه إلى الله عز وجل. قال في الله كثير الدول، قال أنا ما أسميها، قال جماعتنا كانت تخرج هناك وتخرج إلى هذه الجماعات، وكان يقول لهم هذا التبليغ، هذا تبليغ، هذا فرض، هذا واجب، هذا مدري إيش، هذا كذا، هذا إيش هو، إيش ترتيبه، إيش دليله، إيش كذا. ومشايخنا كانوا يمنعوننا الجواب من هذا الأشياء، عندنا جواب لهذا الشيء ولكن كانوا يمنعوننا مشايخنا الكرام. وكان الشيخ يونس رحمة الله عليه في هنا كان يقول إذا الكلب عضك أنت تعضه؟ لا ما تعضه، ما ليش كلب؟ قال إذا الكلب عضك كان أنت تتحمل. قال هكذا مشايخ الكرام، هؤلاء الناس الذي كان عندهم ملايين وكانوا يتنبون وكان يقولون نحن ما نريد هذا الشيء، كان عندهم قيمة الدولار وعندهم قيمة الأشياء، عندهم الأشياء الدنيا موجودة. في لحظة مشايخ الكرام، في لحظة واحدة مشايخ الكرام أناموا أصبح الصباح تغيرت الحكومة، ليس تغيرت الحكومة بس بل حتى النقود غيروها. قال عندنا بالهيئة، قال في عملة بالعملات، قالوا غيروها، شعروا هذه العملة جوا بدل العملة 500، لكن قال أعطوا للناس فرصة، قالوا إلى هذا التاريخ كل واحد ليش يقدم فلوسه حتى نعطيه عملة 500، ولكن ذلك البلاد لا، أصبحوا صباح قالوا أنا عندكم 24 ساعة تتركوا هذه البلاد. قال مشايخ الكرام الذي كان عنده ملايين، الذي كان عنده كل شيء، ما استطاعوا حتى يشربوا، يعني حتى يأخذوا حتى يجب. حتى قيمة الشاي ما كان موجود عندهم، قيمة الطعام ما كان جاي. هكذا مشايخ تخرجوا من هذه البلاد بدون أي شيء. هذه قدرة الله عز وجل، هذه قدرة الله عز وجل. مشايخ الكرام ضروري مشايخ الكرام نفهم هذا الشيء. الله بين لنا قصص أقوم عاد، أقوم فولة، هؤلاء الأقوام اللي كانوا كان عندهم من الأشياء ما يتصورها الإنسان، كانوا ينحتون من الجبال بيوت، الله أعطاهم قوة وأعطاهم كل شيء، لكن لما كفروا بنعمة الله عز وجل بدأوا يأخروا، اليوم بكرة بعد، واليوم بكرة بعد يجي أمر الله عز وجل، قال الحين نؤخر من الله لا بعدين إن شاء الله قبل فرصة ما قال بعدين عليه الشيخ الكرام لازم يكون في أمام عيوننا أن الله كما يعطي الله عز وجل. ضروري مشايخ يكون خوف في قلوبنا، فهم كيف؟ ونسرع عندما نسمع من الله عز وجل أن نقدم كل شيء ما عندنا حتى الله سبحانه وتعالى يحفظ لنا هذا. इसके लिए कि मेरे बुजुर्गों मेरे भाइयों एक बात समझ ले, अल्लाह बड़े गयूर है, और जिस तरह अल्लाह गयूर है तो उसका दीन भी गयूर है, उसको भी गैरत है अल्लाह के दीन को, अल्लाह ताला जिस तरह गैरत वाला उसका दीन भी गयूर है। हम ये चाहे हम एक दिन भी फारिग नहीं करेंगे, घर नहीं छोड़ेंगे, जॉब नहीं छोड़ेंगे, दुकान नहीं छोड़ेंगे, कारोबार नहीं छोड़ेंगे, बीवी नहीं छोड़ेंगे, बच्चों को नहीं छोड़ेंगे, हालांकि हम छोड़वाते नहीं है, हम तो सेटिंग करने के लिए कहते हैं आगे पीछे करो कहते हैं। जैसे रमजान में आदमी खाना छोड़ता नहीं है, कौन कहता है रमजान में आदमी भूखा रहता है? मेरे बुजुर्गों गैर रमजान में आदमी जितना नहीं खाता उससे ज्यादा रमजान में खाता, कौन कहता है रमजान में छोड़ता है खाना? सिर्फ वक्त बदलता है, ये तरतीब बनाता है अपने खाने पीने की, बाकी खाना कोई कम नहीं करता। तो हम भी ये कहते दावत में तबलीग में दुनिया छोड़ने के लिए हम नहीं कहते, हम कहते इसकी तरतीब बनाओ, अपनी जिंदगी की तरतीब बनाओ, खाना कमाना बच्चे पैदा करना जरूरत है इंसान की, मकसद नहीं है हमारा, मकसद तो आखिरत है, हमारा मकसद तो दीन है, हम दुनिया कमाने से मना नहीं करते, लेकिन जब भी अल्लाह के दीन के तकाजे आ जाए बेल्जियम वालों तुम दीन को मुकद्दम रखो, अल्लाह दुनिया को जलील करके हलमों में ना के ना देगा। अल्लाह सुभान अल्लाह गयूर जल्ल जलाल, अल्लाह गयूर जिद्द जल्ल जलाल, व ايضا كذلك दीन هذا من كذلك قال عليه الصلاه والسلام قال اذا الشيخ الكرام جاء المقتضى وما ضدنا لدين الله سبحانه وتعالى
هذه مشيخ الكلام هذه النعم اللي نحن فيها الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم يأخذها منا. فنحن ما نقول للناس يتركوا دنياهم، ما نقول للناس يتركوا أشياءهم، لا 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 مشيخ الكلام. فلزي مثلا في الصيام في الصيام يجي يصير مشيخ الكلام. قال انتم لو تحسوا مشيخ الكلام في البيوت لو تحسوا البيوت عندنا هذا البلاد الموجود بكثرة الأكل فهمت كيف؟ الذي يؤتى في البيوت في رمضان أكثر من أيام الباقية كنا في تلوز في منطقة واحدة يبيع لحم جزار، قال أكثر وقت يبيع اللحم فيه في رمضان لأن الناس جيعانة ما تأكل. فقال في رمضان إيش هو؟ قال هو تقليل وتأخير. رمضان مو معناه أنك ما تأكل ولا تشرب، لا تأخر. قال بدل ما تفطر في الصباح تأخذ تقدمه فهمت كيف؟ وبدل ما تتغدى قال لك خليه ايش؟ عشاء. بس هذا تقديم وتأخير هكذا مشيخ الكلام. هذا العمل المبارك والتقديم وتأخير. بعدين يا مشيخ الكلام لازم نفهم حاجه مهمه جدا، ان هذا العمل لو جاء في حياتنا يصلح لنا دنيانا واخره. هذا العمل يصلح لنا كل يجعل لنا ميزان في حياتنا. احنا ما عندنا ميزان في حياتنا. قال عندما يأتي هذا العمل يجعل الميزان يجعل كل شيء لوقته. هذا هو المطلوب من هذا مشايخ الكرام وأحباب الله. إذا جاء مقتضى الدين نحن نقدم مقتضى الدين على مقتضى الشيء. هذا هو المقصود من الجلسة المباركة. الله فرما رہے ہیں ہمارے بندے بیلیے معلوم جو کچھ بھی ہم نے تم کو دیا ہے، تمہارا شاپ، تمہارا جاب، تمہارے یورو، تمہارے تعیش کے نقشے، جب تک تم اس کو ہمارے دین کے مقابلے میں بے وزن اور بے قیمت نہیں بنائیں گے، نہ ہم تم کو اپنا دین دیں گے، نہ ہم اپنا دین کا کام تم سے لیں گے. الحمد للہ اللہ سبحانہ وتعالی اعطانا هذا الدنيا واعطانا هذا الاشياء فهذه الدنيا كل واحد ولكن الله يريد ان يختبر هذا الانسان، اختبار هذا الانسان. اذا جاء مقتضى الدين هو يقدم مقتضى الدين، ولا قال اذا جاء هو يقدم مقتضى الدين فالله يعطي الدين في حياته، يعطي الدين في حياتي. وإذا ما قدم الدين في حياتي قال يجبر الدنيا وما تأتي الدنيا. قال لكن المقدم قد الدين قال الدنيا تأتي راغمة لا رجل. الله رب العزة نے صحابہ کا غربت میں امتحان لیا. وہ صحابہ جو مال والے تھے ان کا مال میں امتحان لیا. اس لیے کہ میرے بزرگو اس کے بغیر نہ ترقی ہے نہ تربیت ہے نہ تزکیہ ہے نہ ہدایت ہے بغیر قربانی. اور ہم یہ چاہیں کہ ایک دن بھی ہم نہ دیں اللہ کے دین کی محنت کے لیے اور 24 گھنٹے ہم اپنے کو دنیا میں لگائے رکھے اور پھر اللہ ہم کو اپنا دین عطا کر دے تو کہ اللہ کا دین اتنا گھٹیا اور گرا پڑا ہے ہم کچھ نہ دینا چاہے اور اللہ اپنا دین ہم کو عطا فرمائے. ایسے دین نہیں ملا کرتا. دین کا ملا اتنا سستا ہوتا تو صحابہ کی چمڑیاں نہیں ادھیڑی جاتی، حضرت خباب کو انگاؤں کو لٹا کر بھونا نہیں جاتا، 80 سال کی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چیر کر دو ٹکڑے نہ کر دیے جاتے، عمار و یاسر پر مظالم کی حد نہ کر دی جاتی. ہم نے تو دین ایسا ہلکا سمجھا ہے کہ ایک کانٹا بھی ہم کو نہ چوبے، ہمارے کپڑے کے پریس میں استری میں فرق بھی نہ آئے، ہمارے چائے پانی میں فرق نہ آئے، ہمارے تعیش کے نقشوں میں کوئی فرق نہ آئے اور ہم اللہ کے دین کا کام بھی کریں گے، تبلیغ بھی ہوگی اور تبلیغ بھی چلے گی اور تبلیغ کا کام بھی ہوگا. بیلجیم والوں یہ جو مائنڈ ہمارا بنا ہوا ہے نا، اس مائنڈ سے، اس سوچ سے اور فکر سے، دیکھو کفر اور شرک تو زندہ ہو سکتا ہے، اللہ کا دین زندہ نہیں ہو سکتا ہے. دین تو قربانی سے زندہ ہوگا. والذین جاہدوا فینا لہدینہم سبلنا. تم ناگواریوں کو جھیلے گے، محنت کرو گے، مشقت کرو گے، مجاہدے برداشت کرو گے، جتنی تمہاری محنت مشقت اور مجاہدے ہوں گے ہم اتنا تم کو دین دیں گے، اللہ کا وعدہ ہے. شیخ الکرام حضرت اللہ دین اللہ عز وجل اذا نريد ان ياتي بحياتنا ضروري نتحمل مشقات الدين. نحن نريد شيخ الکرام دين الله ياتي في حياتنا ونريد ان نقوم على جهد الدين وما نريد ان تنقص دنيانا وما نريد ان ينقص اي شيء من اشيائنا وما نريد حتى حياتنا تتغير، حتى حياتنا تتاثر باي شيء. الثوب الذي نحن كنا نلبسه بترتيب معين نحن نريده بنفس الترتيب، اشياء نريدها كلها كامل. الصحابه رضوان الله تعالى عليهم لما ضحوا من اجل الدين الله سبحانه وتعالى جعل دينهم اغلى شيء عندهم. قال مشايخ الكرام شوفوا للصحابة المتعرعين خباب رضي الله تعالى عنه، سمية رضي الله تعالى عنها، كم تحملوا، كم جعلوا من المشاق، كم جعلوا الصحابة من المشاقات،
فكل تحملوا من اجل ايش؟ من اجل دين الله سبحانه وتعالى. بعدين جاء الدين. قال نحن مشايخ الكرام هذا الدين غالي عند الله سبحانه وتعالى. يحتاج مننا مشايخ الكرام ان نضحي من اجل دين الله سبحانه وتعالى. لان الله سبحانه وتعالى ربط هذا الشيء والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبحانه وتعالى. اس کے لیے دیکھو میرے بزرگو اللہ نے ایک موقع دیا ہے جماعت آئی آپ کے یہاں سے ہندوستان سے انڈیا سے نظام الدین سے جماعت آئی اور ہم آپ کے پاس کوئی نوٹ اور ووٹ مانگنے کے لیے چلنے کے لیے نہیں آئے ہمارے آنے کا جو مقصد ہے کہ بھائی ماشاء اللہ بیلجیم پرانا کام ہے ماشاء اللہ بہت بڑا عملہ یہاں چاند میں لگایا ہوا ہے قلعے لگا ہوا عملہ ہے ماشاء اللہ آپ کے بیلجیم کے اندر اور تقریباً قریب قریب 3 سال ہو گئے کوئی جماعت بھی نہیں آئی نظام الدین سے بلکہ تقریباً ہندوستان سے ہی شاید کوئی جماعت آئی ہو یہ کووڈ کی وجہ سے حالات کو ایسے سے چل رہے تھے ان حالات میں بھی اللہ نے فضل فرمایا لوگ تو گھروں میں بیٹھ گئے اب تو باہر نہیں نکل رہے لوگ ڈر کی وجہ سے لیکن اللہ رب العزت کا فضل ہوا احسان ہوا کہ جماعت وہاں پر مشورے میں طے ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی خدمت میں جماعت کو بھیجا ہے لہٰذا میرے بزرگوں میرے بھائیوں میرے دوستوں بھی ہماری ذمہ داری تھی کیونکہ بہت تھوڑا وقت لے کر آئیے 24 گھنٹے بھی نہیں ہمارے پاس ڈھنگ سے کل تو بس کل کا پورا دن ہے اور رات کو یہ جماعت روانہ ہو جائے گی اللہ صبح انشاءاللہ ہم یہ چاہتے ہیں جو بیٹھنے والا ہونا ہے نا بیلجیم کے ذمہ دار فکر مند ساتھی یہ جتنے ہمارے پرانے 4 مہینے لگائے ہوئے ان سب کی یہ ملاقاتیں کریں جتنے بھی ہو سکے کوئی فرق نہیں پڑتا ایک دن چھٹی لے لو کیا جائے گا کس کی دنیا بگڑی ہے تبلیغ کی بنا پر جو اللہ بیلجیم والوں کی دنیا اجاڑے گا ارے جو میرے بزرگوں بھائی اور دوستو اللہ نے کام کی برکت سے لوگوں کی نسلوں کے دروازے کھولے اور روٹی روٹی کے جن کو جن کے کھانے کے مسئلے تھے اللہ نے ان کی نسلوں کو روزی کا دروازہ کھولا ہے تبلیغ کی برکت دعوت کی برکت دین کی برکت سے اور اللہ تعالیٰ دین کی برکت سے تو دنیا دے دیتا ہے دنیا کے چینل سے دین نہیں ملتا کیا فرق پڑتا ہے ایک موقع اللہ نے دیا بھائی ہمارے مشائخ ہاں ماشاء اللہ کہاں سے آئے مکہ المکرمہ سعودیہ سے یا ہماری جماعت ہندوستان سے آئے بڑی مشکل سے 20 دن 25 دن کا ویزا ہے ہمارے پاس میں وہ بھی کتنے پاپڑ بیلے اس کو وہ ہمارے ساتھی جانتے جماعت جانتی کتنی مشقت ہوا بھی ویزا حاصل ہوئی یہ ہماری ذمہ داری کی بھیجیے وہاں کہ جب تک یہ جماعت ہے نا اپنے کو فارغ کرے کہ پورا وقت ہمارا جماعت کے ساتھ میں لگے گا انشاءاللہ 24 گھنٹے اور جتنے آپ کے پرانے ہیں وقت لگائے ہوئے ساتھی پرانے ساتھی ان سب کو جوڑنے کی یا یہ کہ ان سے ملاقات کی ایک ترتیب بنائے تاکہ اس آنے والی جماعت کے ذریعے سے ہمارے ملک کو ہمارے اپنے ذات کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو دیکھو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت بھیجی حبشہ والے نے بہت کھلایا پلایا اکرام کیا جیسے بھی ہمارے شیخ نے اکرام کیا ہمارا دستر بچھایا لیکن وہاں پر حبشہ والوں نے ساتھ نہیں دیا کام کے اعتبار سے دعوت کے اعتبار سے نتیجہ کیا نکلا حبشہ سے کچھ نہیں پھیلا اور یہی حجرت مدینے میں ہوئی تو ایسا ساتھ دیا مدینے والوں نے ایسا ساتھ دیا اللہ نے قرآن پاک میں ان کی تعریف کی انصار کی مدینے کے انصار کی اور پھر دوسرا انعام یہ ملا پورے دنیا میں دین پھیلنے کا مرکز اللہ نے مدینے کو بنایا جماعت آئیے ہجرت کی نقل کر کے اب آپ کے ذمے ہیں اس جماعت کا کوئی گھڑی کوئی گھنٹہ کوئی سیکنڈ غفلت کے ساتھ نہ گزرے یہ جماعت تو پڑی بھی ہے لیکن بیلجیم والے کمانے میں لگے ہوئے یہ تو اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی چیز ہے آ بیل میرے کو مار بات سمجھ رہے ہو اس لیے ہماری گزارش ہے درخواست ہے آپ بیٹھ کر ترتیب بناؤ الحمدللہ کل پورا دن جماعت یہاں رہے گی کل رات کا قیام یہیں پر ہوگا لیکن ایسی 100% ترتیب بن جائے کہ 100% پر محنت ہو جائے اور کیا پتا آپ کے ایک دن کی قربانی اللہ بیلجیم نہیں بلکہ عالم کے انسانوں کو ہدایت کا ذریعہ اور سبب بنا دے اللہ کی رحمت تو بہانے دھلتی ہے اس لیے آپ حضرات بیٹھ کر مشورہ کر کے ترتیب بناؤ بھائی جماعت کے استعمال کی کیا شکل اور کیا صورت ہو سکتی ہے وأيضا كذلك كنت لكم تقريبا يمكن 3 سنوات ما جاءت لكم جماعة بسبب هذا المرض المنتشر في العالم فما جاءت جماعة وهذه الجماعة جاءت ولها طلبات كثيرة موجودة هي فرغت هذا الوقت المبارك عن تقريبا 1 يوم غدا كامل بعد غدا صباحا جماعة تسافر
ولكن الشيخ الكرام نحن نريد في هذا اليوم المبارك الباقي هذا كلنا نتفكر حتى المشايخ الكرام لو ناخذ اجازه واحد يوم لو نحن ما راح ماذا يعني ما اخذ اجازه من العمل ما يحس فيه والله مش المشايخ الكرام بل يكون سبب في نشر الهدايه في العالم كله المشايخ الكرام ما يخفى عليك من النبي صلى الله عليه وسلم من امره بالهجره فاول هجره كانت فين كانت الحبشه اهل الحبشه كرموهم وبالغوا في كرامهم جزاهم الله خير ولكن الشيخ الكرام ما انتشر الدين من الحبشه كما صاحبنا اليوم جزاه الله خير اكرمنا اكرام شديد جزاه الله خير بارك الله فيه الله يعوضه خير ان شاء الله في اهله وماله ووالده قال جزاهم الله خير هم يعني اخذوا معهم واكرموهم لكن بالاكرام ما يكون شيء بالشيخ الكرام لكن من جاء الهجره للمدينه المنوره قال اهل المدينه اخذوا هذا الفكر تفكروا معي حتى ان القران ما دعا للمدينه ما دعا الانصار الذين نصروا دين الله عز وجل وسموا انصار سموا انصار لانهم نصروا دين الله سبحانه وتعالى قال فهذا مشايخ الكرام احنا سمعنا مشايخ الكرام عندكم قدماء كثير موجودين خرجوا 4 أشهر و40 يوم مدة طويلة قالوا يا شيخ الكرام احنا نجلس نتفكر كلنا مع بعض في هذا المكان فهم كيف؟ كيف هذه 24 ساعة نستغلها يا شيخ الكرام؟ لا تفهموا يا شيخ الكرام ان الله شيء ينقسم دنيانا لا بل الله يجعل هذه التضحية سبب في نشر الهداية ليس في هذه البلاد فقط وليس في هذه المدينة فقط بل ان شاء الله في العالم كله باذن الله عز وجل الله يتقبل جهدكم ان شاء الله باذن الله فتفكروا مشايخ الكرام كيف نستفيد من 24 ساعة هذه الدنيا القادمة حتى الاستفادة باذن الله فرماؤ وہ اس کے لیے کیا ترتیب بنے گی کون ساتھ دے گا جماعت کا آدمی نے کیا سوچا ہے آپ نے آپ کے علموں میں تو تھا کہ جماعت آ رہی ہے ماشاء اللہ تو آپ کے ذہن میں کیا ہے ذرا فرماؤ مشورہ کر لیں ان شاء اللہ من مستعد جسم الجماعة 24 ساعة اللہ قبول فرمائے آسان فرمائے جزاک اللہ